अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। उस खौफजदा और सोए हुए माहौल में मैं जिंदा और हरकत करता हुआ वाहिद मेरा जिस्म था, लेकिन मेरी उस हरकत में मेरी अपनी मर्जी शामिल नहीं थी। मेरी चाल ढाल उस रोबोट से मुशाबे थी जिसका रिमोट कंट्रोल किसी दूसरे शख्स के हाथ में हो और वो उसे कंट्रोल करते हुए दूर कहीं बैठा अपनी जानिब बुला रहा हो। थोड़ी देर बाद मैं लकड़ी के मजबूत चबूतरे पर बने एक कदीम मकान के सामने मौजूद था। शायद यही मेरी मंजिल थी। मकान के सामने पहुंचकर मैं रुका नहीं, क्योंकि मुझे रुकने की इजाज़त नहीं थी। लकड़ी की मजबूत सीढ़ियों पर मेरे कदमों की आहट ने माहौल की गहरी खामोशी में यूं ताश पैदा किया जैसे ठहरे हुए पुरसुकून पानी में पत्थर फेंककर गैर मुतवक्का हलचल पैदा कर दी गई हो। मैं मकान के अंदाज में सीढ़ियां तय करता हुआ एक छोटे से बरामदे में पहुंचा तो मकान का बंद दरवाज़ा मेरी दस्तक का मुंतजिर था। मैं आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ बंद दरवाजे के सामने जा खड़ा हुआ और हाथ बढ़ाकर दस्तक दी। अभी मेरा हाथ वापस नहीं पलटा था कि बंद दरवाज़ा पुरस्रार चरचराहट से खुलता चला गया। अंदर आ जाओ, एक सरगोशी मेरे कानों से टकराई और मैं किसी फरमाबरदार बच्चे की तरह बिना कोई सवाल जवाब किए अंदर दाखिल हो गया। अब मैं एक लंबी सी राहदारी में मौजूद था। अंदर दाखिल होते ही दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हो गया। राहदारी में गहरा अंधेरा था। मैं सूरत हाल से बेनियाज पुरसुकून अंदाज में यूं आगे बढ़ रहा था जैसे सारी जिंदगी इसी मकान में गुजारी हो। राहदारी से मुल्हिक मुख्तलिफ कमरों के सामने से गुजरने के बाद आखिरकार ये सफ़र एक बंद दरवाजे के सामने पहुंचकर ख़त्म हो गया। लेकिन इस मरतबा दस्तक देने की नौबत न आई। दरवाज़ा खुद ब खुद खुला और मैं दहलीज पार करके कमरे में दाखिल हो गया। अभी मैं हालात पर गौर कर ही रहा था कि गहरे तारीक कमरे के वस्त में हल्की जर्द रोशनी का मध्यम सा दायरा नमूदार हुआ और आहिस्ता आहिस्ता फैलने लगा। रोशनी तेज होती उस दायरे में नजर आने वाली गठड़ी नुमा चीज़ भी वाज़ेह दिखाई देने लगी, जो फर्श पर बेतरतीबी से पड़ी थी। चंद लम्हे हर चीज़ किसी कैनवस पर बने लैंडस्केप की तरह साकित रही। फिर अचानक उस बेजान गठड़ी में हरकत पैदा हुई और मुराक़बे के अंदाज में बैठे हुए एक शख्स ने सर उठाया। उसका मुंह दीवार की तरफ और पीठ मेरी जानिब थी। देखते ही देखते फर्श के रोशनी वाले हिस्से में हरकत पैदा हुई। वो किसी रिवॉल्विंग चेयर की तरह घूमने लगा और उस बैठे हुए शख्स का चेहरा धीरे धीरे घूमता हुआ मेरे सामने आ गया। मेरी जानिब रुख मुड़ते ही उसने अपना झुकाया हुआ सर उठाया और गौर से मेरी तरफ देखा। ये एक तवील उम्र बूढ़े का कराहियत आमेज किस्म का चेहरा था, जिस पर गोश्त नाम की कोई चीज़ नहीं थी। आंखों की जगह गढ़ों में चमकते हुए दो सुर्ख अंगारों की ताब ना लाकर मैं फौरन नजरें झुका ली, जबकि मेरी उथल पुथल और बेसुकून शख्सियत को देखते हुए उसके होंठों पर फतायाब होने की खुशी में जहरीली मुस्कुराहट छा गई। कि कौन हो तुम? बमुश्किल मेरे मुंह से निकला, क्योंकि अब मैं मुकम्मल होश में था और हर तब्दीली को आंखों के सामने महसूस कर रहा था। खुशामदीद दोस्त। मेरी बात का जवाब देने की बजाय उसने मेरा इस्तकबाल किया। मैं कहाँ हूँ और मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? मैंने दूसरा सवाल किया। तुम नींद के पार एक नई दुनिया में हो और खुशकिस्मत हो कि तुम्हें चंद अहम कामों के लिए चुन लिया गया है। बूढ़े ने शैतानी अंदाज में मुस्कुराते हुए जवाब दिया। कैसा अहम काम? तुम्हारे काम का तयन तो शैतान देवता के हुक्म के मुताबिक किया जाएगा। इस वक्त तुम्हें यहाँ बुलाने का मकसद तुम्हारे जिस्म पर शैतानी मोहर सब्त करके तुम्हें शैतान देवता के गुलामों में शामिल करना है। मगर क्यों? मैंने तल्ख लहजे में पूछा। मेरा ख्याल है वक्त गुजर रहा है, रात ढलने से पहले ये ज़रूरी काम निपटा लिया जाए, बाकी बातें तो होती रहेंगी। बूढ़े ने मेरा सवाल एक बार फिर नज़रअंदाज किया और अपनी जगह से उठकर रोशनी के दायरे से बाहर निकल गया, जहाँ के अब घटा टोप अंधेरा था। मेरी आंखों ने हैरानी और परेशानी के आलम में उसे अंधेरे में इधर उधर तलाश करने की कोशिश की, लेकिन वो कहीं दिखाई ना दिया। मुझे यहाँ से फ़ौरन निकल जाना चाहिए। मैं ज़हरीला बुड़बुड़ाते हुए वापस पलटने ही वाला था कि महसूस हुआ मेरे कदम ज़मीन से चिपक चुके थे और जिस्म पत्थर की मानिंद सख्त हो चुका था। इससे कबल कि मैं बचाव की कोई तदबीर सोचता, बूढ़ा बुलंद आवाज़ में कोई मंतर पढ़ता हुआ दोबारा उसी जर्द रोशनी के दायरे में आ खड़ा हुआ। अपनी जगह पहुंचकर उसने हथेली का रुख मेरी जानिब किया तो फर्श के जिस हिस्से में मैं खड़ा था किसी बेल्ट की मानिंद हरकत में आ गया और मैं साकित हालत में उस बेल्ट पर आ खड़ा आगे बढ़ने लगा। बूढ़े के मुकाबिल पहुंचते ही फर्श की हरकत रुक गई। अब बूढ़े ने मंतर पढ़ते हुए मेरे गिर्द चंद चक्कर काटने शुरू कर दिए। वो किसी नामानूस जबान में बोले चला जा रहा था, जबकि मुझ पर गुनूदगी तारी होने लगी थी। मंतर मुकम्मल होते ही उसने
میرے مقابل کھڑے ہو کر اپنی بند مٹھی میرے چہرے کے سامنے کھولتے ہوئے اس پر پھونک ماری۔ خالی ہتھیلی پر گہرا سیاہ دھواں پیدا ہوا اور میرے نتنوں میں گھستا چلا گیا۔ اس عمل سے مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرے اندر کی روشنی اچانک گہرے اندھیرے میں بدل گئی ہو اور سب کچھ جل کر راکھ ہو گیا ہو۔ اس کام سے فارغ ہو کر اس نے اپنے شیطان دیوتا کی شان میں بآواز بلند چند نعرے لگائے اور میرا گریبان کھینچتے ہوئے دوسرے ہاتھ میں پکڑی دہکتی ہوئی سلاخ میرے بائیں کندھے پر داغ دی۔ سلاخ جسم سے چھوتے ہی بے اختیار میرے حلق سے بھیانک چیخ نکلی اور ذہن تاریکی میں ڈوبتا چلا گیا۔ اپنی ہی زوردار چیخ سے میری آنکھ کھلی تو میں اپنے کمرے میں بستر پر موجود تھا۔ میرا سارا جسم پسینے میں شرابور اور دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ بلب روشن کر کے وقت دیکھا تو صبح کے 4 بج رہے تھے۔ ایک انجانے خوف سے میرا جسم تھر تھر کانپ رہا تھا، لیکن وجہ سمجھ سے باہر تھی۔ میں کچھ دیر پہلے دکھائی دینے والے خواب کے سحر سے چھٹکارا پانے کی کوشش میں مصروف تھا کہ بائیں کندھے پر درد کی شدید ٹیس اٹھتی محسوس ہوئی۔ میں نے جلدی سے شرٹ کے بٹن کھول کر دیکھا تو مارے حیرت کے منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ اوہ خدایا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے بائیں کندھے پر ایک مہر کا نشان تھا جس پر خوفناک شیطانی شبیہ صاف نظر آ رہی تھی۔ میں نے قداور آئینے میں دیکھا۔ میں نے اٹھ کر کمرے کا جائزہ لیا۔ دروازہ بند تھا، پردے صحیح حالت میں تھے، یہاں تک کہ میرا جوتا بھی اپنی جگہ پر پڑا تھا۔ غرض یہ کہ کمرے میں موجود ہر چیز بالکل ویسے ہی تھی جیسی میں نے رات کو سونے سے پہلے دیکھی تھی، اور کہیں سے بھی یہ بات ثابت نہیں ہو رہی تھی کہ میں رات کو گھر سے باہر گیا تھا یا کوئی دوسرا شخص میرے کمرے میں آیا تھا۔ اگر سب کچھ ٹھیک تھا تو پھر یہ نشان؟ سورج نکلنے تک میں انہی سوچوں میں گم رہا۔ میں ایک پولیس انسپکٹر ہوں، لیکن دیگر تمام خامیوں کے باوجود بنا کسی معقول وجہ کے چھٹی کرنا مجھے پسند نہیں تھا۔ اس لیے پریشانی کے باوجود میں معمول کے مطابق تیار ہو کر تھانے روانہ ہو گیا، مگر نہایت بے دلی کے ساتھ۔ سارا دن میں ذہنی انتشار کا شکار رہا اور بات بات پر اپنے ماتحت عملے کو ڈانٹتا رہا۔ میرے عتاب کا سب سے زیادہ نشانے بننے والا شخص حوالدار بشیر تھا، جو آج کوئی کام ڈھنگ سے نہیں کر رہا تھا، جبکہ میں نے بھی اسے بات بات پر ڈانٹنے کی قسم کھا رکھی تھی۔ شام کو تھکا ہارا گھر لوٹا تو بخار کی کیفیت تھی، اس لیے وقت سے پہلے ہی سونے کے لیے بستر میں جا گھسا۔ پھر جانے کس وقت مجھے نیند آئی اور سلطان، کیا تم نے آج انسپکٹر خان میں کوئی خاص تبدیلی محسوس کی ہے؟ حوالدار بشیر نے اونگتے ہوئے کانسٹیبل سے پوچھا۔ کیسی تبدیلی؟ وہ لاپرواہی سے بولا۔ معلوم نہیں، لیکن کچھ ہے ضرور۔ حوالدار بشیر کے لہجے میں الجھن تھی۔ صاحب، آپ بڑے افسر ہیں، بڑا دماغ رکھتے ہیں، ہر چیز کو گہری نظر سے دیکھتے ہوئے چھوٹی چھوٹی باتیں محسوس کرتے ہیں اور پھر ان پر غور کر کے مسائل کا حل نکالتے ہیں۔ میں تو ایک سپاہی ہوں، آپ کے حکم کا غلام۔ خود بتائیں، بھلا میرا سوچنے سے کیا کام؟ ویسے بھی اگر میں سوچ سکتا تو پولیس کی نوکری ہی کیوں کرتا؟ سلطان نے ایک ہی نشست میں اپنا مدعا بیان کیا اور بے فکر ہو کر اونگنے لگا۔ بہرحال تم مانو یا نہ مانو، انسپکٹر خان میں ضرور کوئی تبدیلی ہے۔ ابھی اس نے بات مکمل نہیں کی تھی کہ مجھے دروازے میں کھڑا دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ سر آپ، بمشکل اس کے منہ سے نکلا۔ تم دونوں ذرا میرے دفتر میں آؤ، یہ کہہ کر میں اپنے کمرے میں جا بیٹھا۔ تو تم دونوں کو مجھ میں تبدیلی محسوس ہو رہی ہے؟ ان کے آتے ہی میں کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ جی نہیں سر، ایسی کوئی بات نہیں، دونوں بیک وقت بولے۔ شاید تمہیں معلوم نہیں، مجھ پر شک کرنا میرے قتل کی سازش کے مترادف ہے، اور اپنے قتل کی سازش کرنے والوں کو میں بھلا کیسے معاف کر سکتا ہوں؟ میری بات سن کر وہ دونوں گھبرا گئے اور فوراً اپنی غلطی مان کر مجھ سے معافیاں مانگنے لگے، لیکن میرے ارادے کچھ اور ہی تھے۔ میں خاموشی سے چلتا ہوا ان کے قریب پہنچا اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھتے، میرے دائیں ہاتھ میں پکڑا خنجر گولی کی رفتار سے حوالدار بشیر کے سینے میں دل کے مقام پر پسلیوں کو چیرتا ہوا اندر گھستا چلا گیا۔ وار اتنا اچانک اور شدید تھا کہ بشیر سنبھل نہ سکا اور آن کے آن میں زمین بوس ہو گیا۔ کانسٹیبل سلطان، جو مجھے اس روپ میں دیکھ کر حیرت سے بت بن گیا تھا، حوالدار کی بھیانک چیخ سن کر اچانک ہوش میں آ گیا، مگر میں نے اسے بچاؤ کی مہلت نہ دی اور حوالدار کے سینے میں دستے تک گھونپا ہوا خنجر جھٹکے سے واپس کھینچ کر پوری قوت سے سلطان کی شہرگ میں گاڑ دیا۔ سلطان کی دم توڑتی آنکھوں نے حیرت اور خوف سے آخری بار میری جانب دیکھا، اور پھر اس کا دراز قد بھاری بھرکم وجود کسی مست شرابی کی طرح جھومنے کے بعد کٹے ہوئے شیطیر کی طرح میرے اوپر آ گرا۔
اس کے کٹے ہوئے گلے سے ذبح کیے جانے والے بکرے جیسی آوازیں آ رہی تھی، جبکہ تازہ اور گرم خون کے فوارے نے میرے چہرے کو رنگین بنا دیا تھا۔ میرے جسم کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور آنکھ کھل گئی۔ میں بیڈ کی بجائے اوندھے منہ فرش پر پڑا تھا۔ گہرا سانس لے کر اٹھنے کی کوشش کی تو محسوس ہوا میرے دونوں ہاتھ گیلے ہیں اور منہ کا ذائقہ کڑوا ہو رہا ہے۔ کچھ سمجھ نہ آنے پر کمرے میں روشنی کی تو سامنے موجود قداور آئینے پر میری نظر پڑتے ہی میرا رنگ اڑ گیا۔ میرے دونوں ہاتھ اور چہرہ خون سے لتھڑے ہوئے تھے۔ یہ منظر دیکھتے ہی خون کے عجیب ذائقے سے مجھے ابکائشی محسوس ہونے لگی۔ اوف خدایا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ بمشکل میرے منہ سے یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ میز پر پڑے فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ یس، انسپیکٹر اسپیکنگ، میں نے سنبھلتے ہوئے کہا۔ سب انسپیکٹر اکرم بول رہا ہوں، ایک بری خبر ہے۔ کیا ہوا؟ میں چونکا۔ سر، ابھی بشیر حوالدار اور سپاہی سلطان کو کسی نے قتل کر دیا ہے، اکرم نے جواب دیا۔ کیا؟ میرے دماغ میں آندیاں سی چلنے لگی۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں جناب، اور یہ واقعہ تھانے میں ہی پیش آیا ہے۔ اوہ، کیسے ہوا یہ سب؟ معلوم نہیں سر، باقی عملے کے مطابق وہ دونوں اپنے کمرے میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے، پھر اچانک اٹھ کر آپ کمرے میں چلے گئے۔ کچھ دیر بعد ان کی چیخیں سن کر باقی سب سپاہی وہاں پہنچے تو وہ دونوں مردہ پڑے تھے۔ اب ان کی لاشیں کہاں ہیں؟ انہیں میں نے فوراً اسپتال روانہ کر دیا تھا سر، کیونکہ حوالدار میں مجھے ہلکی سی جان محسوس ہو رہی تھی، مگر ابھی اسپتال سے اطلاع ملی ہے کہ وہ بھی انتقال کر چکا ہے۔ ٹھیک ہے، تم بھی اسپتال پہنچو، میں وہیں آ رہا ہوں۔ بہتر جناب۔ ضروری ہدایات دے کر میں نے فون رکھا اور میز پر رکھا جگ اٹھا کر گلاس میں پانی انڈیلا، لیکن مارے خوف کے پانی سے بھرا جگ میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا، کیونکہ میں جگ سے جو پانی گلاس میں ڈالتا جا رہا تھا وہ خون بنتا جا رہا تھا، گہرا سرخ خون۔ میں گھبرا کر کمرے سے ملحق باتھ روم میں پہنچا اور واش بیسن کا نلکا کھول کر تیزی سے منہ پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارنے لگا، مگر چہرے پر بڑھتی ہوئی چپچپاہٹ کا احساس ہوتے ہی سامنے موجود شیشے کی جانب دیکھا تو میرا منہ پانی کی بجائے خون سے لتھڑا ہوا تھا۔ یا اللہ خیر، یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ میں بدحواسی کے عالم میں واش روم سے باہر نکلا، پھر جانے میرا پاؤں کس چیز سے الجھا اور میں منہ کے بل زمین پر آ گرا۔ میرا ذہن ایک مرتبہ پھر اندھیرے میں ڈوب رہا تھا۔ اس مرتبہ جاگوں گا تو نہ جانے کیا ہو چکا ہوگا۔ ڈوبتے ہوئے ذہن میں آخری سوال گونجا اور منظر بدل گیا۔ مجھے تو یہ کچھ اور ہی کھیل نظر آتا ہے۔ حوالدار اور کانسٹیبل کی لاشوں کا معائنہ کرنے والا ڈاکٹر مجھ سے مخاطب ہوا۔ ہم دونوں اس وقت اسپتال کے ایک کمرے میں موجود تھے۔ کیسا کھیل؟ میں چونکا۔ شاید کوئی نہونی بات یا پھر نہایت ہوشیاری سے قتل۔ آپ کے عملے کا کوئی شخص بھی ملوث ہو سکتا ہے، اس نے گول مول جواب دیا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ ایسا ہی ہے، وہ اپنی بات پر اڑ گیا۔ یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ جس وقت ان دونوں کو یہاں لایا گیا حوالدار بشیر زندہ تھا، پھر اس کی نبض بھی چل رہی تھی۔ جب فوری طبی امداد دی گئی تو قدرت نے اسے اتنی مہلت دے دی کہ وہ قاتل کا نام بتا سکے۔ اس نے میرے سامنے دم توڑا اور مرتے وقت وہ نہایت مدھم آواز میں بڑبڑاتے ہوئے ایک نام لے رہا تھا۔ کس کا نام؟ مجھے تو پیروں تلے سے زمین کھسکتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ ویسے میں نے اس بات کا ذکر ابھی تک اپنی رپورٹ میں نہیں کیا۔ ڈاکٹر نے میرا سوال انسنا کرتے ہوئے آخری جملے پر زور دیا۔ میں نے پوچھا ہے کس کا نام؟ گھبراہٹ کے باوجود میں نے خود پر قابو رکھا۔ برا مت مانیے گا انسپیکٹر صاحب، مرتے وقت وہ آپ کا نام لے رہا تھا۔ ڈاکٹر کی بات سنتے ہی میرا دل قابو سے باہر ہو گیا اور مجھے اپنی رگوں میں خون کی بجائے لاوا دوڑتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ رہی سہی کسر اس کے ہونٹوں پر موجود طنزیہ مسکراہٹ نے نکال دی۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ مجھے بلیک میل کر کے کوئی ڈیل کرنے کے خواب دیکھ رہا ہو۔ کیا ہو رہا ہے آپ کو؟ مجھے غصے سے لال پیلا ہوتا دیکھ کر وہ گھبرا گیا۔ تم کیا سمجھتے ہو میں پریشان ہو کر تمہارے پاؤں پکڑ لوں گا؟ تمہیں لمبی رقم کی پیشکش کروں گا؟ تمہارے سامنے گڑ گڑا کر اس بات کو راز رکھنے کی درخواست کروں گا؟ احمق ہو تم۔ یہ بات کر کے تم نے خود پر زندگی حرام کر لی ہے، اپنی موت کو دعوت دے دی ہے۔ آپ میری بات کو غلط سمجھ رہے ہیں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں تو آپ کی مدد کرنا چاہتا تھا، مگر آپ… ڈاکٹر کا جملہ مکمل ہونے سے پہلے ہی میرا ہاتھ حرکت میں آیا اور 2 انگلیاں اس کی خوبصورت آنکھوں میں گھستی چلی گئیں۔ ڈاکٹر نے تڑپ کر میری گرفت سے نکلنے کی بہت کوشش کی، لیکن اب آنکھوں کی جگہ صرف 2 گہرے سوراخ موجود تھے، جن سے خون چشموں کی مانند ابل کر چہرے کو رنگین بنا رہا تھا۔ دوسری طرف مجھ میں تو دنیا جہان کی طاقت سمٹ آئی تھی۔ میں نے کسی ریسلر کی طرح دونوں ہاتھوں میں دبوچ کر
डॉक्टर को सर से ऊंचा उठाया और पूरी ताकत से सर के बल दीवार पर दे मारा। डॉक्टर तौप से निकले गोले की मानी दीवार से टकराया और उसकी खोपड़ी फटकर 2 हिस्सों में तब्दील हो गई। उसी लम्हे मुझे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने मेरे मुंह पर घूंसा मारा हो। मेरी आंख खुल चुकी थी और मैं अभी तक अपने कमरे के फर्श पर पड़ा था। अभी अस्पताल वाले वाकये के बारे में सोच ही रहा था कि मेज पर पड़े वायरलेस सेट में जान पड़ गई। यस, इंस्पेक्टर खान स्पीकिंग। ओवर। मैंने वायरलेस उठाते हुए कहा। जनाब, गजब हो गया। बशीर और सुल्तान का मुआयना करने वाला डॉक्टर भी कत्ल हो गया। सब इंस्पेक्टर अकरम जाने क्या बताए चला जा रहा था और मैं बेजान पत्थर की मानिंद चुपचाप उसकी तकरीर सुनने पर मजबूर था। मुझे सोना नहीं चाहिए। मेरी नींद हर मर्तबा एक नए हादसे के बाद खुलती है। जीप चलाते हुए मैंने साबिका हालात को मद्देनजर रखते हुए फैसला किया। अस्पताल पहुंचा तो वहां कयामत का समा था। अखबारी नुमाइंदे खूंटों से बंधे बदमस्त भैंसों की तरह रस्से तुड़वाकर लाशों तक पहुंचने की जिद्दोजहद में मसरूफ थे ताकि किसी तरह कोई नई खबर हासिल कर सके। दूसरी तरफ पुलिस की भारी नफरी उनके सामने आहिनी दीवार बनी खड़ी थी। अजीब सूरत हाल थी। मैंने तीनों लाशों का सरसरी मुआयना करने के बाद सब इंस्पेक्टर से कहा, मालूम नहीं वो कौन बदजात था, कैसी बेरहमी से मारा है। ये तो मुझे कोई शैतानी चक्कर लगता है। सब इंस्पेक्टर अकरम ने जवाब दिया। जिस वक्त डॉक्टर का कत्ल हुआ तुम कहाँ थे? मैंने कुछ सोचकर उससे पूछा। सुल्तान और बशीर की लाशों के पास खड़ा उनके लवाहिकीन को दिलासा दे रहा था। और डॉक्टर? मैंने अगला सवाल किया। वो अपने कमरे में था। उस दौरान तुमने किसी को डॉक्टर के कमरे में दाखिल होते या बाहर निकलते देखा? मैंने घुमा फिरा कर मतलब की बात पूछी। नहीं, बिल्कुल नहीं। यही तो हैरत की बात है। डॉक्टर का कमरा हमारे सामने था और पुलिस की भारी नफरी मौजूद थी, जबकि किसी को उस तरफ जाने की इजाज़त भी नहीं थी। उसका तफसीली जवाब सुनकर मुझे अजीब सा सुकून महसूस हुआ। ज़रूरी कार्रवाई करने के बाद तीनों लाशें वुरसा के हवाले कर दी गईं। उस दौरान पुलिस के आला हुक्काम भी अस्पताल पहुंच गए थे। कत्ल की इन अजीबोगरीब वारदातों ने शहर में खौफ व हिरास की नई लहर को जन्म दे दिया था, जिसमें अखबारात की जानिब से शाया किए जाने वाले ज़मीमों का बड़ा हाथ था। नाजुक हालात को काबू करने के लिए नामालूम कातिल के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी गई थी और तफ्तीशी अफसर भी मुझे मुकर्रर कर दिया गया। तमाम मामलात से फारिग होकर मैं आराम करने के लिए अपने दफ्तर में आ बैठा। मेरी अपनी हालत भी ज़्यादा अच्छी नहीं थी। एहसास गुनाह और बेगुनाहों का एहसास बैक वक्त मेरे दिलो दिमाग पर हावी था। मैं खुद को दुनिया का बेबस तरीन इंसान जहनी तौर पर हार मान चुका था। आला हुक्काम मुझ पर मुलजिम का कोई सुराग ढूंढने के लिए दबाव डाल रहे थे, जबकि मैं उन्हें यह बताने से कासिर था कि खुद अपने ही खिलाफ सबूत मुहैया करना मेरे इख्तियार से बाहर है। जब दिमाग सोचते सोचते काम करना बंद कर गया तो लम्हे भर के लिए मुझे हल्की सी ऊँघ आई और गुनूदगी की हालत में एक शैतानी आवाज़ मेरे कानों में गूंजी। कितनी दिलचस्प बात है, कातिल भी तुम हो और कोतवाल भी। कौन हो तुम? मैं उसी हालत में बुड़बुड़ाया। तुम्हारा हमजाद, तुम्हारा बातिन, या यूं समझो तुम्हारे अंदर का इंसान। यूं लग रहा था जैसे कोई वाकई मेरे अंदर बैठा मुझसे बातें कर रहा है। क्यों कर रहे हो ये सब कुछ? मेरे लहजे में बेबसी नुमाया थी। इसलिए कि तुम्हें अजीम शैतान देवता के गुलामों में शामिल किया जा चुका है। तुम यकीनन बहुत खुशकिस्मत हो कि बिना मेहनत किए उस बड़े दरबार तक रसाई पा गए। क्या बेगुनाहों को कत्ल करना खुशकिस्मती की अलामत है? मैंने तंजिया कहा। हाँ बिल्कुल, इसलिए कि यह भी एक बुराई है, गुनाह है, शर है, और यही शर शैतान देवता को पसंद है। मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैं पुरज़म लहजे में बुड़बुड़ाया। तुम में इतनी ताकत नहीं कि शैतान देवता से उलझ सको। तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि वही करो जो कहा जाए। करख्त सरगोशी दोबारा सुनाई दी। अब क्या चाहते हो? मैंने हथियार डालते हुए पूछा। इस वक्त तुम्हें पहली मर्तबा अपने जिस्म समेत कार्लोस के पास जाना है। कौन कार्लोस? मैंने पूछा। वही जिसने तुम्हारे जिस्म पर गुलामी की मोहर दागी थी। मगर मैं वहाँ कैसे जा सकता हूँ? मुझे तो रास्ते का इल्म नहीं, मैंने जवाब दिया। इसकी तुम फिक्र ना करो, सिर्फ जीप में जा बैठो, तुम्हारा काम ख़त्म हो जाएगा। हुक्म सुनकर मैं फरमाबरदार बच्चे की तरह दफ्तर से निकला और उसी गुनूदगी के आलम में बाहर खड़ी जीप में जा बैठा। अब मेरे हाथ स्टीयरिंग और पाँव एक्सीलेटर पर थे। जीप यूँ खुद ब खुद चल रही थी जैसे कंट्रोल किसी दूसरे के हाथों में हो। खुद ब खुद स्टीयरिंग घूमता, ब्रेक लगती और गियर बदलता। मेरी हैसियत तो सिर्फ मुसाफिर की थी। जीप शहर की भीड़ से निकलकर किसी नामालूम मंजिल की जानिब रवां दवां थी। देर तक सफ़र करने के बाद उसने पुख्ता सड़कों को खैरबाद कहा
اور درختوں کے بیچ بنی کچی سڑک پر سفر کرتی آگے بڑھنے لگی۔ میں نے آج سے پہلے کبھی اس علاقے میں قدم نہیں رکھا تھا۔ جانے کن اونچے نیچے اور ناہموار راستوں سے ہوتے ہوئے جیپ کی بریکیں چرچرائیں تو میں اس پراسرار مکان کے سامنے موجود تھا جہاں سے اس ہولناک کہانی کا آغاز ہوا تھا۔ جیپ سے نیچے اترو اور مکان کے اندر چلے جاؤ، آواز ایک مرتبہ پھر سنائی دی۔ آخری حکم ملتے ہی میرا ذہن مکمل طور پر بیدار ہو گیا۔ میں نے پہلی مرتبہ ہوش و حواس کے ساتھ ارد گرد کا جائزہ لیا۔ میں واقعی ویرانے میں بنے ہوئے جانے پہچانے مکان کے سامنے کھڑا تھا۔ کچھ سوچنے کے بعد میں آگے بڑھا اور لکڑی کی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر پہنچ گیا اور سامنے موجود بند دروازے پر دستک دی۔ دروازہ کھلا اور میں تاریک راہداری میں داخل ہو گیا۔ میں نے جلدی سے جیب میں ہاتھ ڈال کر ماچس ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن ماچس نہ ملی۔ کچھ دیر گہرے اندھیرے میں کھڑے رہنے کے بعد میری آنکھیں اندھیرے میں دیکھنے کے قابل ہو گئی، کیونکہ جو لوگ اندھیرے میں رہنے کے عادی ہوں انہیں اس بات کا بخوبی احساس ہوتا ہے کہ اندھیرے کی بھی ایک اپنی روشنی ہوتی ہے، ایک ایسی کیفیت جسے بیان نہیں کیا جا سکتا، صرف محسوس کیا جا سکتا ہے۔ اپنی اسی حس کو استعمال کرتے ہوئے میں آگے بڑھا اور آخرکار کمرے کے سامنے جا پہنچا جہاں میرے کندھے پر مہر داغی گئی تھی۔ دروازہ کھلا ہوا تھا، اس لیے میں چپ چاپ اندر جا کھڑا ہوا۔ اس کے ساتھ ہی کمرے کا دروازہ بند ہو گیا اور زرد روشنی نمودار ہوئی جس میں کارلوس کھڑا شیطانی مسکراہٹ چہرے پر سجائے مجھے گھور رہا تھا۔ تمہاری کارکردگی بتا رہی ہے کہ ہمارا انتخاب غلط نہیں تھا، اس نے مجھے داد دی، لیکن میں اس سے خوش نہیں ہوں، اس لیے آزاد کر دو مجھے۔ بات مکمل کرتے ہی مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میں بٹ رہا ہوں۔ میرا وجود نہایت غیر محسوس طریقے سے دو حصوں میں تقسیم ہو رہا ہے، اور واقعی ایسا ہی تھا۔ اب بالکل میری شکل و صورت کا ایک آدمی میرے جسم سے جدا ہو کر سامنے کھڑا تھا۔ حیرت سے میری آنکھیں ڈھکنے لگی۔ مجھ میں اور اس میں بال برابر بھی فرق نہیں تھا۔ وہ آدمی مسکراتا ہوا آگے بڑھا اور کارلوس کے ساتھ جا کھڑا ہوا۔ یہی تمہارا امزاد ہے، تمہارے اندر کا انسان اور ہمارا اصل غلام۔ مجھے حیران دیکھ کر کارلوس نے وضاحت کی۔ میں منو وزنی قدم اٹھاتا ہوا آگے بڑھا اور اپنے امزاد کو چھونے کے لیے ہاتھ بڑھایا، لیکن میرا ہاتھ اس کے وجود کے آر پار ہو گیا، بالکل اسی طرح جیسے کسی نے دھوئیں میں ہاتھ گھمایا ہو۔ نہیں، تم مجھے نہیں چھو سکتے، لیکن میں جب چاہوں اور جسے چاہوں چھو سکتا ہوں۔ مجھے تمہارے علاوہ کوئی نہیں دیکھ سکتا، لیکن میں ہر کسی کو دیکھ سکتا ہوں۔ مجھ پر کوئی ہتھیار اثر نہیں کر سکتا، لیکن میں جسے چاہوں موت کے گھاٹ اتار سکتا ہوں۔ اس نے بالکل میرے لہجے میں کہا۔ کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ میں نے سنبھل کر کارلوس سے سوال کیا۔ تمہارا تعاون، صاف بات کرو۔ صاف بات یہ ہے، اگر تم سیدھی طرح ہمارے لیے کام کرو گے تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، بلکہ دنیاوی عیش و آرام کی تمام سہولتیں تمہاری پہنچ میں ہوں گی۔ لیکن اگر گڑبڑ کرنے کی کوشش کرو گے تو ایسے بے شمار ثبوت خود بخود پیدا ہو جائیں گے جو تمہاری جیتی جاگتی دنیا کو اس فیصلے پر مجبور کر دیں گے کہ تمہیں پھانسی پر لٹکا دیں۔ بوڑھے نے دھمکی دی۔ مطلب کی بات کرو۔ دھمکی سن کر میں کچھ ڈھیلا پڑ گیا۔ تو سنو، تمہاری ڈیوٹی یہ ہے کہ ہمارے حکم کے مطابق کام کرو اور ان مقاصد کو حاصل کرنے میں ہماری مدد کرو جو ہم خود حاصل نہیں کر سکتے، کارلوس نے جواب دیا۔ لیکن تم مجھ سے زیادہ طاقتور ہو، پھر بھلا تمہیں میری مدد کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے سوال کیا۔ اس لیے کہ تمہاری سرزمین نیک لوگوں کی ہے اور یہاں برے لوگوں کی کثرت کے باوجود ایسے لوگوں کی بھی کوئی کمی نہیں جو اپنی عبادت اور پرہیزگاری کے باعث ہمارے مشن میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں، اور تمہیں ہماری ہدایت کے مطابق انہی لوگوں کو ختم کرنا ہوگا۔ لیکن یاد رہے، تم ہر وقت اور ہر جگہ ہماری پہنچ میں ہو۔ اگر کبھی بھی محسوس ہوا کہ تم ہمارے ساتھ دھوکہ کرنے کی کوشش کر رہے ہو تو تمہارا انجام بہت بھیانک ہوگا۔ کارلوس کی بات مکمل ہوتی ہی زرد روشنی کا دائرہ ختم ہو گیا اور میں روبوٹ کی طرح چلتا ہوا مکان سے باہر آ گیا۔ اب میں غنودگی کے عالم میں جیپ چلاتا ہوا واپس تھانے کی طرف جا رہا تھا۔ اس واقعے کو کئی روز گزر چکے تھے۔ اس دوران مجھ سے کئی جرائم سرزد ہوئے، جن میں قابل ذکر مشہور دینی رہنما احمد حسین کا قتل تھا۔ میں بذات خود احمد حسین کی بہت عزت کرتا تھا، لیکن آج میرا سر ندامت سے جھکا ہوا تھا، کیونکہ یہ قتل میرے ہی ہمزاد نے کیا تھا۔ حد سے بڑھتی ہوئی ذہنی پریشانی کے باعث میں نے بیماری کا بہانہ کر کے چند روز کی رخصت لے لی۔ دوسری طرف میری ناقص کارکردگی کے باعث اعلیٰ حکام نے مجھ سے بشیر اور سلطان کے قتل کی تفتیش واپس لے کر ایس پی کے سپرد کر دی تھی، کیونکہ شہر میں بڑھتے ہوئے قتل و غارت نے عوام میں خوف و ہراس پیدا کر دیا تھا، اور لوگ اس نامعلوم قاتل سے بری طرح دہشت زدہ تھے جو آئے دن کسی نہ کسی اہم شخصیت کو قتل کر کے
बदअमनी फैलाने पर तुला हुआ था। उस रात भी मैं अपने फ्लैट पर बैठा हालात पर गौर कर रहा था कि कॉल बेल की सुरीली आवाज़ ने चौंका दिया। इस वक्त कौन आ सकता है? मैंने बड़बड़ाते हुए दरवाज़ा खोला। मेरे सामने 20-22 साल एक खूबसूरत लड़की निहायत सफ़ेद लिबास पहने खड़ी थी, जबकि अपने लिबास और हाल हुलिये से वो किसी कदीम दौर की शहजादी लग रही थी। आप यकीनन इंस्पेक्टर खान हैं। मुझे महव देखकर उसने अपनी खूबसूरत आंखें मटकाईं। जी हाँ, लेकिन आप कौन? मेरा नाम रुबैला है। यह हमारी पहली मुलाकात है, इसलिए आप मुझे नहीं जानते, उसने अपना तारुफ करवाया। अगर हमारी पहली मुलाकात है तो आप मुझे कैसे पहचानती हैं? मेरा लहजा खालिस पुलिस वाला था। अंदर आने के लिए भी कहेंगे या यहीं तफ्तीश मुकम्मल करने का इरादा है? रुबैला ने मुस्कुराते हुए मुझे अखलाकियात का सबक पढ़ाया। ओह, माफ़ कीजिएगा, मुझे ख्याल ही नहीं रहा। मैंने शर्मिंदा होते हुए उसे रास्ता दिया। कोई बात नहीं, हो जाता है ऐसे भी। रास्ता मिलते ही वो अंदर दाखिल हुई और कुर्सी पर बैठ गई। जी फरमाइए, मैंने उसके बैठते ही पूछा। मुझे एक काम था आपसे। माफ़ी चाहता हूँ, मैं थाने के काम घर पर नहीं करता। बेहतर है आप कल दफ्तर तशरीफ़ ले आएं। मुझे उसके पुरसुकून रवैये से कोफ्त होने लगी थी। वो यूं इत्मीनान से मेरे सामने बैठी थी जैसे मुस्तकिल रहने आई हो, जबकि मेरा जहन अपने ही मसाइल में उलझा हुआ था। आप गलत समझे हैं, मुझे आपसे ज़ाती काम है। कैसा काम? किसी को कत्ल करवाना है। उसने आगे बढ़कर सरगोशी की। अच्छा, लेकिन आपको ये तो जहन में रखना चाहिए था कि आप गलत आदमी से रब्ता कर रही हैं। मैं इंस्पेक्टर हूँ, कातिल नहीं। उसकी बात सुनकर मैं बेख्तियार मुस्कुरा दिया। वो तो मालूम है, लेकिन मुझे मालूम हुआ है आपने पुलिस की नौकरी के साथ साथ कोई जुज़ वक्ती नौकरी भी तलाश कर ली है। रुबैला ने लापरवाही से जवाब दिया। कैसी नौकरी? मैंने चौंक कर देखा। यही लोगों को कत्ल करने की, और उसमें बहुत कामयाब भी हैं। कौन हो तुम और कैसे जानती हो ये सब? मैंने उस पर रिवॉल्वर तान लिया। रिवॉल्वर नीचे कर लो इंस्पेक्टर खान। गोली हमेशा जिंदा जिस्म पर चलाई जाती है, रूहों पर नहीं। उसके लहजे में तंज था। रूह? तो तुम भी यकीनन कार्लोस की साथी हो। नहीं, मैं उसकी साथी नहीं हूं। तुम झूठ बोल रही हो। तुम सब मुझे बर्बाद करने पर तुले हो। नहीं होते मुझसे मजीद गुनाह। बहुत थक गया हूं मैं, बहुत थक गया हूं। खुदा के लिए मेरा पीछा छोड़ दो। मैं बेजान जिस्म की मानिंद सोफे पर गिर पड़ा। पहली बात यह, मैं कार्लोस की दोस्त नहीं, दुश्मन हूं, और मेरे यहाँ आने का मकसद तुम्हें परेशान करना नहीं बल्कि मदद करना है। और दूसरी बात यह कि मुझे मालूम है कि तुम अच्छे इंसान हो, लेकिन अफसोस अपनी ही चंद कोताहियों के बाइस कार्लोस के हाथों खिलौना बन गए हो। मेरी हालत संभली तो उसने मुझे तसल्ली दी। क्या तुम वाकई सच कह रही हो? मुझे वाकई उसकी बात पर यकीन नहीं आ रहा था। हाँ, बिल्कुल सच। क्या दुश्मनी है तुम्हारी कार्लोस से? कातिल है वो मेरा और मेरे बाप का। कैसे हुआ ये सब? अब मैं संभल चुका था। मेरा बाप पादरी था। लोगों को नेकी की तरफ रागिब करना और बुराई से रोकना उसकी ज़िंदगी का मिशन था। कार्लोस भी किसी दूर दराज इलाके से आकर हमारे गांव में रहने लगा। वो एक बुरा आदमी था। लोगों को अजियत पहुंचाना और जादू टूने की मदद से उन्हें बुरे कामों पर मजबूर करना उसका मशगला था। जब मेरे वालिद ने उसे इन हरकतों से रोका तो वो उनका जानी दुश्मन बन गया, और एक रोज़ मौका पाकर उसने मेरे वालिद को कत्ल कर दिया। मैंने इस जुल्म पर बहुत एहतजाज किया, लेकिन गांव के लोग उससे डरते थे, इसलिए किसी ने मेरा साथ न दिया। और उसी दौरान मैंने तन्हाई में कुरान मजीद को समझने की भरपूर कोशिश की और इस्लाम कबूल कर लिया। जब मेरा एहतजाज ज़्यादा बढ़ा और ये बात भी आम हो गई कि पादरी की बेटी ने इस्लाम कबूल कर लिया है, तो कार्लोस को नया मौका मिल गया। उसने गांव वालों से कहा, यह मुसलमान लड़की तुम्हारे लिए मनहूस है, इसीलिए शैतान देवता ने इसकी भेंट मांगी है ताकि तुम पर से नहूसत दूर हो सके। गांव के जाहिल लोग फौरन राजी हो गए, क्योंकि इनकार की सूरत में उन्हें अपनी बेटियों की भेंट पेश करना होती। वैसे भी वहाँ अक्सरियत ईसाइयों की थी और वह मुझसे मुतनफ़िर हो चुके थे, इसलिए किसी ने एहतजाज न किया और मुझे उस मकरू काम के लिए चुन लिया गया। मैंने बहुत मिन्नत समाजत की, लेकिन किसी ने मेरी फरियाद नहीं सुनी और मुझे शैतान देवता के कदमों में कत्ल कर दिया गया। उस दिन से आज तक मेरी रूह यूं ही भटक रही है। मैं आज भी कार्लोस से नफरत करती हूँ और उसका खात्मा चाहती हूँ। यह मेरा इंतकाम भी है और मिशन भी, क्योंकि अगर वो जिंदा रहा तो इलाका अच्छे लोगों से खाली होता चला जाएगा। रुबैला के चेहरे पर उदासी और आंखों में आंसुओं की चमक थी। इस वाक़ये को कितना अरसा बीत चुका है? मैंने पूछा। निस्फ सदी से पहले की बात है। क्या निस्फ सदी से ज़्यादा? मैंने हैरत से कहा। हाँ, और उस वक्त मेरी उम्र 20 बरस थी।
यानी इस वक्त तुम्हारी उम्र 70-80 बरस है? हाँ। नहीं नहीं, कौन मानेगा तुम्हारी बात। मेरी उम्र आज भी 20 बरस है। रूह जब जिस्म का साथ छोड़ दे तो माहो साल की गर्दिश और मौसमों की तब्दीली बेमायने हो जाती है। ये तमाम पाबंदियां उन लोगों के लिए हैं जिनकी सांसें चलती हैं और दिल धड़कते हैं। उसने किसी फलसफी की तरह मुझे समझाया। वो तो सब ठीक है, लेकिन एक बात मुझे मुसलसल परेशान कर रही है। मैं एक मुसलमान हूँ, अल्लाह ताला की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा रखता हूँ। फिर कार्लोस ने इस शैतानी काम के लिए मुझे क्यों मुंतखब किया? मैंने कुछ सोचते हुए पूछा। यह दुरुस्त है तुम मुसलमान हो, लेकिन यह गलत है कि अल्लाह ताला पर मुकम्मल भरोसा रखते हो और उससे डरते हो। क्या मतलब? मैं चौंका। खुद सोचो, नमाज तुम नहीं पढ़ते, कुरान मजीद को समझने की कोशिश तुमने कभी नहीं की, रिश्वत का जहर तुम्हारे खून में शामिल हो चुका है, पुलिस की वर्दी को गुंडागर्दी का लाइसेंस समझते हो, बेगुनाहों पर जुल्म करते हो और गुनाहगारों का साथ देते हो। फिर सबसे बड़ा जुल्म यह कि मुसलमान होने का दावा करते हो। दूसरी बात यह कि नेकी और बदी दो आलमगीर ताकतें हैं। इनके पैरोकार दुनिया के हर खित्ते में मौजूद हैं। ये दोनों एक दूसरे की जिद हैं, या यूं समझो ये एक ऐसी जंग है जो अब तक जारी रहेगी। इस जंग में कभी नेकी जीती और कभी बदी, लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए, बदी की फतह हमेशा आर्जी होती है, जबकि नेकी की फतह मुस्तकिल। क्योंकि नेकी से उम्मीद और हौसला मिलता है और बदी से मायूसी और नाउमीदी फैलती है। वो बोलती जा रही थी और मैं सुनता चला जा रहा था। जाने कितना वक्त गुजर गया और हमें एहसास ही ना हुआ। तुम्हारे ख्याल में मुझे क्या करना चाहिए? क्योंकि मैं मजीद कोई कत्ल नहीं करना चाहता। दूसरे रोज़ मैंने रुबैला से सवाल किया। फौरी तो इस मुश्किल पर काबू पाना मुमकिन नहीं, अलबत्ता आर्जी तौर पर हम इसे रोक सकते हैं। वो कुछ सोचकर बोली। वो कैसे? मैं चौंका। वो इस तरह कि तुम अपनी नींद का दौरानिया कम कर दो, अपना ज़्यादा वक्त अल्लाह की इबादत में सर्फ करो, ताकि तुम्हारी खोई हुई रूहानी ताकत बहाल हो सके। अल्लाह ताला की मदद के बगैर कुछ मुमकिन नहीं, उसने जवाब दिया। लेकिन इस तरह तो कार्लोस को पता चल जाएगा। उसने कहा था कि वो मेरी निगरानी कराएगा और अगर शक हो गया तो वो मुझे मार डालेगा। वो महज धमकी थी। जागते में ना तो वो तुम्हें देख सकता है और ना ही तुम पर अपनी मर्जी मुसल्लत कर सकता है। तुम सिर्फ नींद में उसका हुक्म मानने के पाबंद हो, और ये बात सिर्फ मैं जानती हूँ, रुबैला ने मुझे तसल्ली दी। उसकी बात सुनकर मैंने वुजू किया और जाए नमाज बिछाकर नमाज पढ़ने की कोशिश करने लगा। लेकिन मेरे दिल की धड़कन एकदम तेज हो गई और ठंडे पसीने आने लगे। ना तो मुझे नमाज याद आ रही थी और ना कुरान पाक की कोई आयत। काफ़ी देर गूंगे बहरों की तरह जाए नमाज पर खड़े रहने के बाद मैं वापस अपनी जगह पर बैठ गया। क्या हुआ तुम्हें? रुबैला मेरी हालत देखकर बोली। जब उसे सूरत हाल का इल्म हुआ तो वो भी परेशान हो गई। एक बुरी खबर है मेरे पास, उसने चंद लम्हे तवक्कुफ के बाद कहा। कैसी खबर? मुझे मेरी मालूमात के जरिए इल्म हुआ है। कार्लोस आज रात नींद के दौरान तुम्हारे हमजाद से एक निहायत मोहतरम बुजुर्ग कासिम रूहानी को कत्ल करवाने का इरादा रखता है। उसके ख्याल में कासिम रूहानी उसके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट है। नहीं, ये नहीं हो सकता, मैं ऐसे होने नहीं दूंगा, मैंने चीख कर कहा। ऐसा होना भी नहीं चाहिए। कासिम रूहानी निहायत नेक और कुर्ब इलाही रखने वाले बुजुर्ग हैं, रुबैला ने जवाब दिया। तो फिर मुझे क्या करना चाहिए? मेरे ख्याल में तुम्हें फौरी तौर पर कासिम रूहानी की खिदमत में हाजिर होकर उन्हें असल सूरत हाल से आगाह करना चाहिए। वो यकीनन तुम्हारी मदद करेंगे। रुबैला का मशवरा सुनकर मैंने असबात में सर हिलाया और उठकर चलने की तैयारी करने लगा। रात काफ़ी बीत चुकी थी। कासिम रूहानी एक छोटे से कस्बे में रहते थे जो तकरीबन 2 घंटे की मुसाफत पर था। लोग जोक दर जोक अपनी मुश्किलात के हल के लिए उनसे दुआ करवाने के लिए जाते और फैज़ हासिल करते थे। मैं और रुबैला रात ही को उनके गांव रवाना हो गए और सुबह फजर तक अपनी मंजिल पर पहुंच गए। कासिम रूहानी के गांव पहुंचे तो तुलुए शहर का वक्त था। कुदरत ने उन्हें बहुत सी दुनियावी दौलत भी अता की थी, लेकिन उन्होंने सारी दौलत खल्के खुदा की खिदमत के लिए वक्फ कर दी थी। मैंने रुबैला को उसके इसरार पर गांव से बाहर उतारा और ख़ुद नमाज पढ़ने मस्जिद चला गया। नमाज फजर मैंने उनकी इमामत में अदा की। मुझे हैरत हो रही थी कि यहाँ पहुँचकर मेरी ईमानी क़ुव्वत लौट आई थी और मैं नमाज पढ़ सकता था। बाजमात नमाज से फारिग होकर वो अपने हुजरे में वापस चले गए और मैं मस्जिद के सहन में मौजूद लोगों के दरमियान आ बैठा। थोड़ी देर बाद उनका एक खादिम मेरे पास आया और बोला, हज़रत साहब आपको याद फरमा रहे हैं। मुझे? मेरे लहजे में बेयकीनी थी। जी हाँ, वो मुस्कुराया।
थोड़ी देर बाद हम दोनों हुजरे में दाखिल हुए तो कासिम रूहानी मेरे ही मुंतजिर थे। वो बहुत मोहब्बत से पेश आए और बोले, बेटा तुम बहुत दूर से आए हो और बहुत परेशान हो, इसलिए आज हम नाश्ता तुम्हारे साथ करेंगे। इसी दौरान खादिम ने दस्तरखान बिछा दिया और हम नाश्ता करने लगे। नाश्ते के दौरान मैंने बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने इशारे से मना कर दिया। नाश्ते से फारिग होकर उन्होंने दोनों हाथ उठाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और मेरी तरफ मुतवज्जो हुए। मुझे मालूम है तुम वो काम नहीं करना चाहते जो तुमसे लिया जा रहा है। कार्लोस तुम्हें किसी और मकसद के लिए मेरे पास भेजना चाहता था, लेकिन तुम्हारी नीयत साफ थी, इसलिए तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं। कल तक तुम्हारा हमजाद कार्लोस के शैतानी हुक्म का पाबंद था, लेकिन आज के बाद वो एक मुसलमान की हैसियत से काम करेगा और उस शैतानी ताकत को तबाह व बर्बाद करके दम लेगा जो इस सारे फसाद की जड़ है। मोहतरम, तो क्या मेरा सुकून और मेरी ज़िंदगी मुझे वापस मिल जाएगी? हाँ बिल्कुल, लेकिन अभी तुम्हें कई कठिन मराहिल से गुजरना होगा, बहुत से मामलात सुलझाना होंगे, इसलिए घबराना बिल्कुल नहीं। फिर उन्होंने कुछ आयत की तिलावत करके मुझ पर दम किया। मेरी हालत गैर होने लगी, जिस्म कांपने लगा। यूँ महसूस हो रहा था कि सांस घुटने से मैं मर जाऊंगा। फिर अचानक मुझे ज़ोरदार छींक आई और मेरे नथनों से गहरा सियाह धुआं निकलकर तेज़ी से फिज़ा में बुलंद हुआ और फिर सियाह राख की सूरत में ज़मीन पर बिखर गया। साथ ही मेरी हालत संभलने लगी और सांस की रफ्तार मामूल पर आ गई। दर हकीकत यही शैतानी धुआं था जो तुम्हें उसका हुक्म मानने पर मजबूर करता था। उसके जिस्म से निकलते ही शैतानी मोहर की अहमियत भी ख़त्म हो गई है जो कि तुम्हारे कंधे पर दागी गई थी। अब वो महज एक निशान से ज़्यादा कुछ भी नहीं। उन्होंने मेरे कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। फिर देर तक वो आने वाले हालात के बारे में गुफ्तगू करते रहे। इस सिलसिले में उन्होंने मुझे चंद कुरानी आयत याद करवाई और एक तावीज़ दिया जो मुस्तकबिल में मेरे काम आ सकता था। आखिर में उन्होंने मेरे लिए खुसूसी दुआ की और रुबेला के लिए खुशखबरी सुनाई कि जल्द ही उसकी भटकती रूह को सुकून मिलने वाला है। कासिम रूहानी से रुखसत होकर कस्बे से बाहर पहुंचा तो रुबेला कच्ची सड़क पर उसी जगह मौजूद थी जहां मैं उसे उतार कर गया था। उसके करीब पहुंचकर जीप रोकी तो वो मुस्कुराती हुई हवा के झोंके की मानिंद मेरे साथ वाली सीट पर आ बैठी। मैंने उसे सारी बात तफसील से बताई तो वो बहुत खुश हुई। आखिर में जब उसे खुशखबरी सुनाई कि उसकी परेशान हाल रूह को बहुत जल्द सुकून मिलने वाला है तो वो बहुत खुश हुई मुस्कुराने लगी। बातों बातों में सफ़र कट गया और हम वापस शहर पहुंच गए। अपने फ्लैट के सामने पहुंचकर मैंने जीप रोकी ही थी कि पुलिस की गाड़ियों ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया। सर आप? मैंने जल्दी से उतरकर सामने खड़े एसपी को सैल्यूट किया। हाँ, मजबूरन मुझे खुद आना पड़ा क्योंकि बाज़ वजूह की बिना पर हमें शक है कि मजहबी रहनुमा अहमद हुसैन के कत्ल में तुम भी मुलव्विस हो। एसपी ने आने का मकसद बयान किया। मगर कैसे सर? मैंने चौंक कर पूछा। पोस्टमार्टम के मुताबिक जिस गोली से अहमद हुसैन की मौत वाक़ई हुई वो सरकारी रिवॉल्वर से फायर की गई थी। शक के बाइस आज सुबह तुम्हारी गैर मौजूदगी में फ्लैट की तलाशी ली गई तो वो रिवॉल्वर मिल गया जिसके मैगजीन में 6 की बजाय 5 गोलियां हैं। अब छठी गोली कहाँ इस्तेमाल हुई है इसकी वजाहत तुम्हें खुद करनी पड़ेगी, एसपी ने जवाब दिया। मगर सर मैंने कुछ कहना चाहा, बाकी बातें थाने में होंगी। उन्होंने मेरी बात काट कर पास खड़े सिपाही को इशारा किया और ज़िंदगी में पहली मर्तबा मेरी कलाइयों में हथकड़ी पहना दी गई। मैंने गर्दन घुमाकर जीप की तरफ देखा जहां रुबेला हैरान और परेशान खड़ी थी। उसने दूर से मुझे होंठों पर उंगली रखकर खामोश रहने का इशारा किया और मैंने आहिस्ता से सर हिला दिया क्योंकि मैं जानता था मेरे अलावा ना तो कोई उसे देख सकता था और ना ही उसकी आवाज़ सुन सकता था। जिंदगी में भी कभी हालात किस कदर तेज़ी से करवट बदलते हैं इस बात का अंदाज़ा मुझसे बेहतर किसे हो सकता है। और वो कुर्सी जिस पर बड़े बड़े मुजरिम बैठते थे और मैं हाथ में डंडा पकड़कर उनसे पूछगछ किया करता था, उस कुर्सी पर आज मैं खुद बैठा था और वही डंडा हाथ में पकड़े एक दूसरा पुलिस अफसर मुझसे बेतुके सवाल कर रहा था। काफ़ी देर तक मुझसे सर खपाने के बाद भी जब वो किसी नतीजे पर ना पहुंच सका तो जाने मेरे दिमाग में क्या आई। अगर मैं सब कुछ सच सच बता दूं तो क्या आप यकीन कर लेंगे? हाँ हाँ, क्यों नहीं। उसके कान खड़े हो गए। रुबेला भी उस वक्त कमरे के कोने में खड़ी थी। उसने चीख कर मुझे खामोश रहने की हिदायत की, लेकिन जाने क्यों मेरे सर पर तो सच उगलने का भूत सवार था। मैंने शुरू से लेकर अहमद हुसैन के कत्ल तक सारी तफसील उसे सुना दी और वो तमाम कत्ल भी कबूल कर लिए जो मेरे हमजाद ने अब तक किए थे। मेरी कहानी सुनकर तफ्तीशी अफसर ने सिगरेट का एक लंबा कश लिया और मेरी तरफ यूं देखा जैसे उसे मेरी जहनी हालत पर शुबा हो।
اس بات کا کیا ثبوت ہے کہ تم سچ کہہ رہے ہو؟ اس نے نیا سوال کیا۔ ہاں، میں ثبوت پیش کر سکتا ہوں۔ اچھا، کیسا ثبوت پیش کرو گے تم؟ وہ چونکا۔ یہ دیکھیں، میرے کندھے پر آج بھی شیطانی مہر کا نشان موجود ہے۔ میں نے جھٹ سے شرٹ کے بٹن کھول کر کالر نیچے کیا اور کمرے میں موجود پولیس افسر میرے سر پر جھک گیا۔ کہاں ہے؟ اس نے میرے کندھے سے نظریں ہٹا کر چہرے کی طرف دیکھا۔ یہ دیکھیں، میں نے نشان پر انگلی رکھی، لیکن یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، میں نے زور سے کہا۔ یہ لوگ بھی سچ کہہ رہے ہیں۔ وہ نشان صرف تمہیں یا مجھے دکھائی دیتا ہے، باقی لوگوں کو نہیں۔ روبیلا کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ اوہ خدایا! مجھے فوراً اپنی غلطی کا احساس ہوا، لیکن تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ کیا تم اس مکان کا ایڈریس بتا سکتے ہو جہاں یہ واقعہ پیش آیا؟ مجھے پریشان دیکھ کر وہ دوبارہ بولا۔ جی نہیں، میں صرف نیند کی حالت میں وہاں گیا ہوں، میں نے جواب دیا۔ کوئی اور ثبوت؟ ہاں، یاد آیا۔ میرے بیڈ روم کی میز پر آج بھی وہ گلاس موجود ہے جس میں پانی خون میں تبدیل ہو گیا تھا۔ میں نے نئی حماقت کی۔ ٹھیک ہے، ہم چیک کر لیں گے۔ میرا خیال ہے انسپیکٹر تم زیادہ تھکے ہوئے ہو، اس لیے باقی باتیں کل کریں گے۔ یہ کہہ کر اس نے مجھے ایسی نظروں سے دیکھا جیسے اسے یقین ہو کہ میں واقعی پاگل ہوں۔ اس کے بعد مجھے حوالات میں بند کر دیا گیا اور تمام لوگ اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ یہ تم نے بہت برا کیا۔ کیا ہو گیا تھا تمہیں؟ اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار لی؟ خاموشی چاہتے ہی روبیلا مجھ پر برس پڑی۔ میں پولیس کی مدد کرنا چاہتا تھا، اس لیے جذبات میں اگر سب کچھ اگل بیٹھا۔ میں نے شرمندگی سے جواب دیا، یہ مدد تمہیں بہت مہنگی پڑ سکتی ہے۔ اس نے مجھے سمجھانے کی کوشش کی، لیکن اب بحث فضول تھی۔ کافی دیر تک ہم دونوں نئی حکمت عملی پر بات کرتے رہے۔ اس چھوٹی سی بے وقوفی نے نئی مشکل کھڑی کر دی تھی۔ میں بہت دیر تک اس نئی مصیبت کے بارے میں سوچتا رہا اور پھر نہ جانے کس وقت مجھے نیند آ گئی۔ آنکھیں بند کرتے ہی ذہن میں تیز روشنی کا جھماکا ہوا اور منظر بدلنے لگا۔ میرا ہمزاد ایک مرتبہ پھر آزاد ہو چکا تھا، لیکن اس مرتبہ مقابلہ نیکی اور بدی کے درمیان تھا۔ بند دروازے کے سامنے پہنچ کر میں نے زور سے ٹھوکر ماری تو دروازہ دھماکے سے کھل گیا۔ زرد روشنی میں کھڑا کارلوس گہری سرخ آنکھوں سے مجھے گھور رہا تھا۔ تم نے مجھ سے غداری کی ہے اور آج تمہیں اس کی سزا ضرور ملے گی۔ بدی چاہے جتنی بھی طاقتور ہو جائے، فتح ہمیشہ نیکی کی ہوتی ہے، اور آج یہ ثابت ہو جائے گا۔ ابھی معلوم ہو جاتا ہے، میں نے مختصر جواب دے کر زور سے فرش پر پاؤں مارا۔ اس کا پاؤں زمین پر پڑتے ہی کمرے میں زلزلہ سا آ گیا۔ لکڑی کے تختوں سے بنے فرش میں تیزی سے لہریں اٹھی تو میں اپنے قدموں پر کھڑا نہ رہ سکا۔ اس اچانک حملے سے میں سنبھل نہ سکا اور فرش پر گر گیا۔ گرتے ہی میں تیزی سے سنبھل کر اٹھا اور کارلوس کی جانب لپکا، لیکن قدم اٹھاتے ہی میں ایک مرتبہ پھر اپنا توازن کھو بیٹھا، کیونکہ میرے ارد گرد تمام فرش ابلتی ہوئی گرم دلدل میں تبدیل ہو چکا تھا اور صرف وہی ایک ٹکڑا تھا جس پر میں کھڑا تھا۔ توازن بگڑتے ہی میں تیزی سے منہ کے بل دلدل کی جانب لپکا، لیکن دلدل سے چند انچ اوپر ہی ہوا میں یوں معلق ہو گیا جیسے کسی نے مجھے پکڑ رکھا ہو۔ در حقیقت یہ روبیلا کی مہربانی تھی، اس نے مجھے ابلتی دلدل میں گرنے سے بچا لیا تھا۔ گھبراؤ مت، وہ آیت پڑھو جو قاسم روحانی نے مصیبت کے وقت پڑھنے کا بتایا تھا۔ اس کی تیز آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ میں نے جلدی سے اس کی ہدایت پر عمل کیا تو ابلتی ہوئی گرم دلدل آن کی آن میں ٹھنڈی ہو کر ایک مرتبہ پھر ٹھوس فرش بن چکی تھی، جو کہ صرف ایک شیطانی دھوکہ تھا۔ اوہ، تو حالات اتنے سادہ نہیں ہیں۔ کارلوس کے لہجے میں پہلی مرتبہ تشویش محسوس ہوئی، لیکن میں نے اسے سنبھلنے کی مہلت نہ دی اور لمبی جست لگا کر اپنے مضبوط بازوؤں میں جکڑ لیا۔ مگر یہ میری خوش فہمی تھی۔ میرے بازوؤں کا گھیرا تنگ ہوتے ہی اس کا وجود گرم سیاہ ریت میں تبدیل ہوا اور تیز دھار کی صورت میں لکڑی کے فرش کو چیرتا ہوا نیچے غائب ہو گیا۔ یہاں سے نکلو، یہ شیطانی مکان زمیں بوس ہونے والا ہے، روبیلا کی تیز آواز سنائی دی۔ مگر اس سے قبل کہ میں دروازہ کھول کر باہر نکلتا، کمرے کے چاروں کونوں سے تیز روشنی کے ترچھے سلاخ برآمد ہوئے اور فضا میں بلند ہو کر ایک نقطے پر یکجا ہونے کے بعد تیر کی مانند میری جانب لپکے۔ میں نے جلدی سے قاسم روحانی کے دیے ہوئے تعویذ کا رخ اس آتشی سلاخ کی طرف کر دیا۔ روشنی پوری قوت سے تعویذ کے ساتھ ٹکرائی اور پارا پارا ہو کر فضا میں بکھر گئی۔ اس سے نمٹ کر میں نے جلدی سے دروازہ کھولا اور راہداری میں دوڑ لگا دی۔ اچانک کسی چیز سے میرا پاؤں الجھا اور میں منہ کے بل زمین پر گر گیا، لیکن یہ گرنا میرے لیے زندگی ثابت ہوا، کیونکہ میرے گرتے ہی راہداری کی دائیں دیوار سے بے شمار تیز دھار سلاخیں گولی کی رفتار سے نکلی اور بائیں دیوار میں پیوست ہو گئی۔ اگر اس وقت میں کھڑا ہوتا تو میرا جسم چھلنی بن چکا ہوتا۔ میں فوجی انداز میں رینگتا ہوا مکان سے باہر آ گیا۔ میرے مکان سے باہر نکلتے ہی لکڑی کے مکان میں زوردار تڑتڑاہٹ پیدا ہوئی اور وہ زمین میں دھنسنے لگا۔
ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی اسے زمین کے نیچے کھینچ رہا ہو۔ دیکھتے ہی دیکھتے مکان سطح زمین سے یوں غائب ہو گیا جیسے اس کا وجود کبھی تھا ہی نہیں۔ اب میرے سامنے وسیع اور عریض رقبے پر پھیلا ہوا قدیم قبرستان تھا، جس میں موجود بے شمار قبریں اپنی شناخت کھو کر محض مٹی کا ڈھیر رہ گئی تھی۔ انہی قبروں کے درمیان بھاگتا ہوا کارلوس چاند کی مدھم روشنی میں ایک پتلا سا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ تیزی سے اس ٹیلے کی جانب بڑھ رہا تھا جو کہ قبرستان سے تھوڑے فاصلے پر بنا چھوٹا سا کھنڈر نما مندر جو کہ صاف نظر آ رہا تھا۔ یہی وہ خونی مندر تھا جہاں شیطانی دیوتا کا مجسمہ نصب تھا، وہی مجسمہ جس کے قدموں میں مجھے اور دوسرے بے شمار لوگوں کو قتل کیا گیا۔ تمہیں ہر صورت کارلوس سے پہلے مندر میں پہنچنا ہے، روبیلا کی آواز سنائی دی۔ روبیلا کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے میں نے ایک مختصر راستے کا انتخاب کیا اور مندر کی طرف دوڑ لگا دی۔ ہمزاد ہونے کے باوجود اس شیطانی دنیا میں میری نقل و حرکت زندہ انسان کی مانند تھی، ایسا زندہ انسان جسے کوئی دوسرا انسان دیکھ نہیں سکتا، محسوس نہیں کر سکتا، سوائے ان لوگوں کے جو اس منظرنامے کا حصہ تھے۔ گرتے پڑتے ٹیلے کی سیڑھیاں چڑھ کر جب میں مندر میں داخل ہوا تو کارلوس پہلے ہی وہاں موجود تھا۔ تو اپنی موت کا تعاقب کرتے ہوئے آخرکار یہاں تک پہنچ ہی گیا۔ اس کے ہونٹوں پر زہریلی مسکراہٹ تھی۔ فوراً مجسمے کے گلے میں لٹکی نیام میں سے تلوار نکال لو، اور یہی وہ تلوار ہے جس کی مدد سے کارلوس کو واصل جہنم کیا جا سکتا ہے، روبیلا کی تیز آواز سنائی دی۔ لیکن اس کا فقرہ مکمل ہونے سے قبل ہی کارلوس کسی چھلاوے کی مانند اچھلا اور نہایت پھرتی سے مجسمے کی نیام میں سے تلوار نکال کر ہوا میں لہراتے ہوئے بولا، میں جانتا ہوں روبیلا مسلسل تمہاری رہنمائی کر رہی ہے، لیکن اس مرتبہ بہت دیر کر دی اس نے۔ اب تلوار میرے ہاتھ میں ہے اور آج میں شیطان دیوتا کو خوش کرنے کے لیے تمہارے خون کا نذرانہ پیش کروں گا۔ وہ منتر پڑھتا ہوا غصے سے میری جانب بڑھا۔ جیسے ہی اس نے مجھ پر وار کرنے کے لیے تلوار ہوا میں لہرائی، میں بجلی کی تیزی سے قلہ بازی کھا کر مجسمے کے بالکل قریب جا کھڑا ہوا۔ اپنا وار خالی دیکھ کر اس کا پارا چڑھ گیا اور اس نے بنا سوچے سمجھے مجھ پر دوسرا حملہ کر دیا، اور یہی تو میں چاہتا تھا۔ جیسے ہی تلوار کی تیز دھار ہوا کے پردے کو چیرتی ہوئی مجھ تک پہنچی، میں نے پھر اپنی جگہ بدل لی، جس کے نتیجے میں پتھر اور لوہے کے ٹکراؤ سے فضا میں تیز کھنکھناہٹ گونجی اور میرے بجائے شیطان دیوتا کے مجسمے کی گردن کٹ کر زمین پر آ گری۔ اپنے ہی ہاتھوں اپنے دیوتا کے کٹنے کا منظر دیکھ کر کارلوس کے چہرے کا رنگ زرد پڑ گیا۔ تلوار ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر آ گری اور مارے خوف کے اس کا جسم بری طرح کانپنے لگا، لیکن یہ صرف چند لمحے کے لیے تھا۔ پھر اس کی سرخ آنکھوں میں انتقام کے انگارے مزید دہک اٹھے اور وہ چیختا چلاتا مجھ پر حملہ آور ہوا، ایک ایسا بوڑھا جو محض ہڈیوں کا ڈھانچہ دکھائی دیتا ہو۔ اس قدر طاقتور بھی ہو سکتا ہے، اس بات کا اندازہ مجھے اب ہو رہا تھا۔ اس کے مضبوط ہاتھوں میں میری حیثیت کسی کھلونے سے زیادہ نہیں تھی۔ وہ بار بار مجھے اپنے کندھوں سے بلند کرتا اور کسی نہ کسی چیز پر پٹاخ دیتا۔ میرا سارا جسم زخمی ہو چکا تھا اور دائیں پاؤں کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی۔ شدید تکلیف کے باوجود موقع ملتے ہی میں نے کارلوس کو ایک زوردار دھکا دیا تو وہ مجھے چھوڑ کر دور جا گرا۔ اس مرتبہ میں نے موقع ضائع کرنے کی بجائے جلدی سے اٹھ کر قریب پڑی ہوئی تلوار اٹھائی اور پوری قوت سے مجسمے کی ٹانگ پر دے ماری۔ ٹانگ ٹوٹتے ہی مجسمہ زمین پر گر گیا، لیکن میں رکا نہیں اور اگلے حملے کی تیاری کرنے لگا۔ میری توقع کے مطابق کارلوس میرا دوسرا حملہ روکنے کے لیے تیزی سے آگے بڑھا۔ یہی اس کی غلطی تھی۔ جیسے ہی وہ میرے قریب پہنچا، میں نے بجلی کی سی تیزی سے ہوا ہی میں تلوار کا رخ بدلا اور کارلوس کا سر گردن سے جدا ہو کر مندر کی دیوار سے جھٹک رہا۔ اب اس کا بے جان جسم کٹے ہوئے درخت کی مانند زمین پر پڑا تھا، جبکہ اس کے ناپاک وجود سے بہنے والا سیاہی مائل خون مندر کے پیاسے فرش کو سیراب کر رہا تھا، اور اس طرح باطل کا وجود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ 6 ماہ گزر چکے تھے۔ کارلوس کے خاتمے کے بعد جب میں ہوش کی دنیا میں واپس لوٹا تو شدید زخمی تھا، لیکن پہلے کی مرتبہ اس مرتبہ بھی پولیس نے میری بات کا اعتبار نہ کیا اور الٹا میری خراب حالت کو خودکشی کی کوشش قرار دے کر عدالت کے حکم پر مجھے علاج کے لیے ذہنی امراض کے اسپتال بھجوا دیا۔ اس وقت بھی میں اسپتال میں زیر علاج ہوں۔ میری موجودہ حالت اس شخص کی مانند ہے جس کے آگے سمندر اور پیچھے کھائی ہو، یعنی اگر مجھے ذہنی طور پر تندرست قرار دیا جاتا ہے تو جیل میرا مقدر ہوگی، اور اگر ذہنی طور پر بیمار قرار دیا جاتا ہے تو باقی زندگی پاگل خانے میں گزرے گی۔ کارلوس کی موت کے ساتھ روبیلا کا انتقام بھی پورا ہو گیا۔ اس کی بھٹکتی روح کو ہمیشہ کے لیے سکون مل گیا اور وہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ لیکن اس مختصر ملاقات میں اس نے مجھے سوچنے کا ایک انداز سکھایا۔ اس نے مجھے قائل کیا کہ اپنے مذہب سے سچی محبت ہی دنیا اور آخرت میں کامیابی کا راز ہے۔
جبکہ اپنے رب پر بھروسہ ہر مشکل میں کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے۔ شکریہ روبیلا۔ قاسم روحانی کا چند ماہ قبل انتقال ہو چکا ہے، لیکن ان کی کہی ہوئی ایک بات آج بھی مجھے حرف بحرف یاد ہے۔ ابھی تمہیں کٹھن مراحل سے گزرنا ہوگا، بہت سے معاملات سلجھانے ہوں گے، اس لیے گھبرانا نہیں۔ میں قاسم روحانی کے انہی الفاظ کو یاد کرتا ہوں تو ایک نیا حوصلہ ملتا ہے، کیونکہ رات کتنی ہی گہری اور طویل کیوں نہ ہو، انشاءاللہ سحر ضرور ہوتی ہے۔ کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا، کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔